खुदावंद आपके साथ हो। अंजील मुकद्दस लूका के मुताबिक। और मरियम ने कहा, मेरी जान खुदावंद की बड़ाई करती है और मेरी रूह मेरे निजात देने वाले खुदावंद से खुश हुई, क्योंकि उसने अपनी बंदी की पस्तहाली पर नजर की। इसलिए देख, अब से लेकर हर जमाना के लोग मुझे मुबारक कहेंगे, क्योंकि अल कादिर ने मेरे लिए बड़े बड़े काम किए हैं और उसका नाम कदूस है, और उसकी रहमत उन पर जो उससे डरते हैं पुश्त दर पुश्त रहती है। उसने अपने बाजू से जोर दिखाया और उन्हें जो दिल के क्यास से मगरूर हैं परागंदा कर दिया। उसने कुदरत वालों को तख्त से गिरा दिया और पस्त हालों को बुलंद किया। उसने भूखों को अच्छी चीजों से सैर कर दिया और दौलतमंदों को खाली हाथ लौटा दिया। उसने अपने बंदे इस्राएल की दस्तगीरी की, ताकि उस रहमत को याद फरमाए जो इब्राहिम और उसकी नस्ल पर अब तक रहेगी, जैसा कि उसने हमारे बाप दादा से कह दिया था। और मरियम 3 महीने के करीब उसके साथ रही और अपने घर को लौट गई। अंजील मुकद्दस के वसीला से हमारी खताएं मुआफ की जाएं। यशवा बिन सराह की किताब में तहरीर है, और जो कोई माँ की इज्जत करता है वो उसकी मानित है जो खजानों का जखीरा रखने वाला हो। जो माँ को राहत देता है वो खुदावंद का फर्माबरदार है। मैं हर दिल अजीज मरियम महफल के तमाम दवानों को खराज तहसीन पेश करने के लिए आया हूँ और दिल की अथाह गहराइयों से मशकूर ममनू हूँ। फादर आबद तनवीर का विकार जनरल ऑफ फैसलाबाद डायसिस, पैरिश प्रीस्ट सेंट एंथनी पैरिश एंटोनियाबाद, उनके मावन फादर राशिद का, मुबशरान अंजील का और तमाम इंतजामिया का, मैं आपकी भरपूर तालियों में आज की शाम जो मुकद्दसा मरियम के लिए सजाई गई है, इसकी इस सज धज के लिए रेवरेंड फादर आबद तनवीर और फादर राशिद और तमाम इंतजामिया को दिली मुबारकबाद पेश करता हूँ। मुकद्दस हाज़रीन महफल, मैं आप तमाम अकीदतमंदों को उस हस्ती मुबारक की दास्तान सुनाने आया हूँ जो मोर की खुशबू की तरह पाक है। मुकद्दसा मरियम की पाकीज़गी कुल कायनात की पाकीज़गी के का बुलावा है। ये शबनम से ज्यादा पाक है, इंसाफ की रोशनी है, सच्चाई और मोहब्बत की पेकर है और नौजवानों की रहबर है। मोमनीन मरियम, मैं उस मकाम मरियम की बात आप तमाम इतरे गलाबों के साथ करने आया हूं, जिसको सुनने के बाद अकीदत मरियम में आप गोताज़न हो जाएंगे। आप सब जानते हैं, आप सबको इल्म है, आप सब इस बात से वाकफियत रखते हैं कि जिंदगी हमेशा खुदा देता है। अगर आप तकवीन की किताब के पहले पन्ने को छेड़ें तो वहां पर हमें इल्म होता है कि जिंदगी खुदा देता है, जन्म हमेशा औरत देती है, लेकिन तकवीन की किताब में
हवा का पहला जन्म जो है वो आदम से हुआ है। खुदा ने आदम पर गहरी नींद भेजी और उसकी पसलियों में से एक पसली को लिया और हवा को तख्लीक किया। लिहाजा आदम मट्टी से बनाया गया और हवा आदम की पसली में से। फिर नए अहदनामे में नए दौर की हवा का जिक्र छिड़ता है, उसकी वुसअत, उसकी माहियत, उसकी हैयत पर आप जरा गौर फरमाइए। उसने जिंदगी को जन्म देने वाले को जन्म दिया है, उसने इब्ने मरियम को जन्म दिया है, खुद खुदा को जन्म दिया है, मतजस्सद कलमे को जन्म दिया है जो कायनात में समा नहीं सकता, वो मां मुकद्दसा मरियम के बातन में समा गया है। यूहन्ना इस्तबागी के इन अल्फाज से आप पूरी तरह वाकिफ हैं कि यूहन्ना इस्तबागी जो है वो किस तरह से फरमाता है कि मैं उसकी जूती का तस्मा खोलने के भी लायक नहीं हूं। इसलिए भाई और बहनों, जो उसकी जूती का तस्मा खोलने के लायक नहीं है, वो किस तरह से इस पूरी कायनात को जो है वो वाज़े करता है कि वो कितना बड़ा भेद है, वो इतना बड़ा भेद है कि मैं उसको कभी खोलकर बयान नहीं कर सकता। और अगर यूहन्ना इस्तबागी जो मां के बतन ही में उछलकर मुकद्दसा मरियम को सलाम पेश करता है, जो यीशु को सलाम कहता है, अगर वो इतने बड़े भेद के लिए कहता है कि मैं उसकी जूती का तस्मा खोलने के भी लायक नहीं हूं, तो फिर इस मां की अकीदत किस कदर है, इस मां का वकार क्या है, इस मां की शान क्या है कि जो खुदा के बेटे को जन्म देती है, जो कलमे को मतजस्सद करती है, जो पूरी कायनात का मालिक है, जो पूरी कायनात का खालिक है, जो कायनात में समा नहीं सकता, वो मां के बतन में समा जाता है। इसलिए रफीक मन मुकद्दसा मरियम की जात हैरतों और तजुबात का समंदर है, वो अपनी हस्ती में मौजज़ात का मजमुआ है। कलाम मुकद्दस इस बात का शाहद है कि कमारी माँ है और माँ जो है वो कमारी है। इससे और कोई बड़ा मौजज़ा जो है आप दुनिया में किसी भी जात में, किसी भी हस्ती में और बाइबल मुकद्दस के बड़े अंबिया में भी जो है वो तलाश नहीं कर सकते और ना ही पा सकते हैं। ये सिर्फ एक ही को शरफ हासिल है, एक ही का ये मकाम है, एक ही की हस्ती में ये कायनात का हैरत अंगेज और मौजज़ों का मजमुआ जो है वो मौजूद है कि जो कमारी है वो माँ है और जो माँ है वो कमारी है। ये रुतबा, ये मर्तबा, ये बख्शिश, ये बरकत, ये इंतखाब जो है ये मेरा नहीं है। आप तमाम जितने भी ईमानदार यहाँ पर बैठे हैं, आप में से किसी का ये इंतखाब नहीं है, और अगर ये किसी का इंतखाब है तो वो खुद खुदा का इंतखाब है। और इसीलिए जब्राइल फरिश्ता जो है वो आंखें झुकाए, सर नगू किए मुकद्दसा मरियम के चरणों में आकर उसको सलाम पेश कर देता है। अजीज जाने मान, इसलिए मां मुकद्दसा मरियम की अकीदत, उसका एहतराम जो है वो इस कायनात के हर शख्स पर जो है वो लाज़िम मलज़ूम है। आज के इस मौज़े सुखन को छूने से पहले मैं मुकद्दसा मरियम का शर्फ़े मकाम आप अकीदतमंदों की नजर करता चलूं, आप ईमानदारों के सामने रखता चलूं, जिस पर हमें हमेशा से ही फख्र है और रहती दुनिया तक हर मोमिन को इस बात पर फख्र रहेगा कि वो खुदा से मामूर है, जहां में मुबारक है, वो आसमान से बढ़कर वसीओ अरीज है, वो जन्नत के फलों से लाजीज है, वो कमारपन का ताज है, वो औरतों का जमाल है, वो आदमियों का फख्र है, वो फरिश्तों की खुशी है, वो वफादारी का शाहकार है, वो खुदा का जलाल है, वो छोटों पर शफकत करने का वसीला है, वो पुरसाई का फल है, वो खुशामदीद के दरख्त की छांव है, वो मलाब की अमेज़त का बर्तन है, वो दुआ है जो लुबान की खुशबू से उठती है, वो वादे की सरजमीन है, मन के इवज़ की खुराक है, जिंदगी के प्यासों का शुरब है, वो जिंदा हैकल है, वो रूह से सुनहरी रंगा हुआ संदूक शहादत है, वो ईमान की पुख्ता दवार है, वो गुनाहगारों की सलाहकार है और नजात के दरवाजे में से गुजरने वालों की दरखास्त रखने वालों के लिए उम्दा लिबास है। इसी देवी ने मुझे जो है वो गैम्बर से यहाँ पर खींच लिया है, इसी देवी ने 10 जग की पूरी कलीसिया को इन बरकी कुमकुमों के नीचे ला खड़ा किया है और तमाम चकूक के लोग जो हैं इसी देवी का स्वागत करने के लिए आज इस पंडाल में मौजूद हैं। मैं
ज़ेब ज़ीनत नौजवान भाइयों और बहनों को बताना चाहता हूं कि मुक़द्दसा मरियम से बढ़कर आपके सामने और कोई रहनुमा नहीं हो सकता। मैं आज की शाम में फादर आबद तनवीर को, फादर राशिद को और उनके साथ जितने भी ज़हन मिले थे, जिन्होंने इस मौज़ूए सुखन का इंतखाब किया था, मैं आप सबको जो है मुबारकबाद पेश करना चाहता हूं इस मौज़ूए सुखन के लिए, इसके चुनाव के लिए, इसके इंतखाब के लिए, इस जैसे मौजू के लिए जिसको आज दुनिया को जिसकी आज जरूरत है। खुशखबरी का मुद्दा सुनाने के लिए, निजात को दूसरों को पेश करना आज नौजवानों की जिम्मेदारी है, मां मुक़द्दसा मरियम की तरह। इसलिए भाई और बहनों, मैं अपने नौजवान बेटों और बेटियों को आज ये बताना चाहता हूं कि जिसमें नगमा मरियम गाने की हिम्मत नहीं है वो मरियम का पैरोकार नहीं हो सकता। जिसमें मरियम का नगमा गाने के लिए जो है वो ताकत और तवानाई नहीं है, उसको फरिश्ते कभी आकर सलाम नहीं कर सकते। जो नगमा मरियम नहीं गा सकता वो इब्ने मरियम के पास नहीं जा सकता। जो नगमा मरियम नहीं गा सकता वो मरियम की तरह जो है वो इनकलाब बर्पा नहीं कर सकता। इसलिए नौजवान जो हैं ये इनकलाब के लिए जो है वो पैदा किए गए हैं, ये नए दौर को जो है वो बनाने के लिए पैदा किए गए हैं, ये नए दौर का मुजदा सुनाने के लिए जो है वो बनाए गए हैं। आज के इस दौर में जहां खुशी और मसरत हमसे रूठ गई है और खुशखबरी सुनने के लिए हमारे कान तरस रहे हैं, ये नगमा मरियम आज हर घर की जरूरत है और हर सेन में बुलंद होना चाहिए। जिस तरह इस बात के सेन में जो है ये नगमा मरियम बुलंद हुआ है। इसलिए अगर आज हर घर की जरूरत मरियम नहीं होती तो हर सेन में नगमा मरियम नहीं गूंज सकता, और अगर हर सेन में नगमा मरियम नहीं गूंज सकता तो बच्चा यसु जो है वो हर घर का हिस्सा नहीं हो सकता। इसलिए भाई और बहनों, मुक़द्दसा इस बात जोश और खुशी से जो है वो बढ़ जाती है और ये कहती है कि मेरे लिए ये बात कैसी हुई कि मेरे खुदावंद की माँ मेरे पास आई है। इसलिए आज मैं अपने नौजवान बेटों और बेटियों को, अपने बुजुर्गों को, अपनी माँ और बहनों को ये बात जो है बताना चाहता हूँ कि अपने घर में मरियम को रखें, अपने घर में मरियम को उतरने दें, अपने सेन में मरियम को ये नगमा जो है वो गाने दें, ताकि आपके घर में बच्चा यसु आए और आपके बच्चे जो हैं वो यूहन्ना इस्तबागी की तरह जो है वो माँ के बतन में उछलकर जो है मुक़द्दसा मरियम और खुदावंद यसु मसीह को जो है वो सलाम पेश कर सकें। मेरा ये ख्याल जो है आप तमाम पंखड़ी गलाबों और मुक़द्दसा मरियम के नौजवान बेटों और बेटियों के दिलो जिगर में उतर जाएगा। फरिश्ते ने मुक़द्दसा मरियम से क्या कहा था? आप सबको फरिश्ते के अल्फाज याद हैं, ऐ मरियम ना डर, क्योंकि तूने खुदा के नजदीक जो है ये फजल पाया है। ये अल्फाज सिर्फ माँ मुक़द्दसा मरियम के लिए नहीं है, बल्कि आज की शाम ये अल्फाज जो हैं जो फरिश्ते के हैं ये मेरे तमाम नौजवानों के लिए हैं कि ना डर, क्योंकि तुमने खुदा के नजदीक जो है वो फजल पाया है। जरा अपनी ताकत को देखें, अपनी शक्ति को देखें, अपने इंतखाब को देखें, अपने आप को देखें, क्या तुम पर खुदा का फजल नहीं हुआ? इसलिए भाई और बहनों, माँ मुक़द्दसा मरियम हमें सिखाती है कि इस फजल को कैसे महफूज करना है, इस फजल को कैसे दूसरों के लिए इस्तेमाल करना है, इस फजल को कैसे दूसरों तक लेकर जाना है और इस फजल के जरिए से कैसे दुनिया को तब्दील कर देना है। इसलिए आज दुनिया को तब्दील करने के लिए माँ मुक़द्दसा मरियम की जरूरत है, जो पूरे ग्लोब पर जो है वो छाई हुई है। माँ मुक़द्दसा मरियम सिर्फ 10 चक्के ग्लोब पर नहीं, बल्कि ये पूरी दुनिया के ग्लोब पर छाई हुई है। अगर आप देखें इस तस्वीर को तो माँ मुक़द्दसा मरियम ही वो वाद हस्ती है जिसके प्लेटफॉर्म पर जो है वो पूरी दुनिया को इकट्ठा किया जा सकता है। माँ मुक़द्दसा मरियम के बगैर जो है पूरी दुनिया को जो है हम आंख नहीं बनाया जा सकता और आंख नहीं किया जा सकता, और माँ मुक़द्दसा मरियम के प्लेटफॉर्म के बगैर जो है ये पूरा ग्लोब जो है वो खुशनुमा नहीं दिखाई दे सकता। मेरे अजीज मोमिनीन, ये बात हकीकत और सच है कि जो लोग खुदा को चुनते हैं और जिनको खुदा चुनता है, दोनों के लिए एक ही वक्त में खुशी का ताज और दुखों बड़ा कलवरी का रास्ता है, और फिर सलीब भी है, धूप से जो है तपता हुआ रास्ता जिसमें कभी छांव नहीं आती,
خدا ہمیشہ ان لوگوں کا انتخاب کرتا ہے جو اس راستے پر چل سکیں اور ہمیشہ اس کے ساتھ وفادار رہ سکیں، اور یہ صرف اور صرف ماں مقدسہ مریم ہے جس کو آپ نے صلیب کے نیچے دیکھا ہے۔ جب سارے رسول جو ہیں وہ چھوڑ کر چلے گئے تھے تو ماں مقدسہ مریم صلیب کے نیچے کھڑی رہتی ہے۔ اس لیے بھائی اور بہنوں، ماں مقدسہ مریم کا صلیب کے نیچے کھڑا ہونا یاد کرے قبر کے واقعے کو۔ فرشتہ بہت بعد میں آ کر جو ہے وہ قبر میں مریم مگدلینی کو کہتا ہے کہ تم زندوں کو مردوں میں کیوں ڈھونڈتی ہو؟ پھر ماں مقدسہ مریم کا صلیب کے نیچے کھڑا ہونا ہی اس بات کی گواہی تھا کہ وہ مرا نہیں ہے بلکہ زندہ ہے، وہ تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے گا۔ اس لیے نوجوان جن میں زندگی کی رمق ہے، نوجوان جو اپنے اندر زندگی رکھتے ہیں، نوجوان جن میں زندگی کو بانٹنے کی طاقت ہے، آج ماں مقدسہ مریم سے آ کر سیکھیں، اس کی رہنمائی میں آئے تاکہ آپ بھی ماں مقدسہ مریم کی طرح جی اٹھے مسیح کا وقت سے پہلے اعلان کر سکیں کہ ہم جس مسیح کے پیروکار ہیں وہ مردوں میں سے جی اٹھا ہے، اور یہ فرشتے نے نہیں بلکہ ماں نے ہمیں جو ہے وہ صلیب پر ہی سکھا دیا تھا کہ وہ تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے گا۔ بھائی اور بہنوں اور میرے نوجوان بیٹوں اور بیٹیوں، اگر آپ جو ہے زمانے کو بدلنا چاہتے ہیں تو پھر ماں مقدسہ مریم کے اسکول میں ایڈمیشن لیں۔ ماں مقدسہ مریم کے اسکول میں جو ہے یہ فری ایڈمیشن ہے۔ اگر آپ معاشرے کو خوشخبری سنانا چاہتے ہیں تو ماں مقدسہ مریم کا مزاج رکھیں۔ اگر آپ ایمان، تنظیم، اتحاد اور ہم آہنگی چاہتے ہیں تو ماں مقدسہ مریم کی حلیمی اور شائستگی کو اپنائیے۔ اگر آپ اپنے کردار کی مضبوطی، خوبصورتی اور شناخت جو ہے اس کو دنیا میں عام کرنا چاہتے ہیں تو مقدسہ مریم کی سی سادگی اور وفاداری کو اپنی ذات کا حصہ اور خاصہ بنائیے۔ اگر آپ اپنی زندگیوں میں کلمے کو متجسد کرنا چاہتے ہیں تو ماں مقدسہ مریم کی پاکیزگی اور پاک دامنی سے استفادہ حاصل کریں تو خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ آپ کی زندگی میں جنم لے گا۔ آپ کی زندگی سے خداوند یسوع مسیح جو ہے اس کائنات کے لیے جو ہے خوشخبری بن کر جو ہے وہ آپ کے وسیلے سے آئے گا۔ میرے بہت ہی پیارے نوجوانوں، اس دنیا میں تاریخ رقم کرنا جو ہے وہ جوئے شیر کے لانے کے برابر ہے، لیکن اگر آپ جو ہے وہ تاریخ رقم کرنا چاہتے ہیں تو پھر ماں مقدسہ مریم کی رہنمائی میں آئیے۔ وہ سکھاتی ہے تاریخ کیسے رقم ہوتی ہے۔ قربان جائیے اس ماں کے جس نے خدا کے لیے اپنے آپ کو مکمل طور پر خالی کر دیا، اپنے بیٹے کو انسانی ذات کی قربانی کے لیے پیش کر دیا۔ مقدسہ مریم دکھوں میں سے گزر کر اور کانٹوں پر چل کر نجات کی تاریخ کو مکمل کرتی ہے۔ ذرا سوچئے، ایک طرف یہودی معاشرہ ہے، دوسری طرف کماری لڑکی ہے، پھر فرشتے کا سلام ہے، یسوع مسیح کی پیدائش ہے، ہیرودیس کا بچے یسوع کو قتل کروانے کا منصوبہ ہے، مصر کی راہ ہے، ہیکل میں خداوند کا نصر کیا جانا، ہیکل میں شمعون کی مقدسہ مریم کے لیے پیشنگوئی، یسوع کی علانیہ زندگی، یروشلم سے کلوری تک کا سفر، یسوع کی صلیب، اور اس صلیب کے نیچے مقدسہ مریم کس طرح سے کھڑی رہی اور کس طرح سے یہ مجدہ سناتی رہی۔ یہ اگر تاریخ رقم کی ہے تو مقدسہ مریم نے جو ہے وہ کانٹوں کے راستے پر چل کر، کلوری کے راستے پر چل کر کی ہے۔ اس لیے دکھوں سے گھبرائے نہیں، دکھوں سے پریشان نہ ہوں، بلکہ ماں مقدسہ مریم کی طرح پوری وفاداری کے ساتھ، ایمانداری کے ساتھ جو ہے اس راہ پر آگے بڑھتے رہیں، تاریخ آپ کے قدم چومے۔ میرا یہ خیال جو ہے تمام ایمانداروں اور نوجوانوں کے روح بدن پر سحر طاری کر دے گا۔ آپ نے قانہ گلیل کا معجزہ جو ہے وہ پڑھا ہے، یا آپ قانہ گلیل کے معجزے سے واقفیت رکھتے ہیں؟ جب مقدسہ مریم نے کہا کہ ان کی ماں گٹ گئی ہے، یسوع کا جواب کیا تھا؟ ہنوز میرا وقت نہیں آیا۔ مقدسہ مریم کا رد عمل کیا تھا؟ جو یہ تم سے کہے وہ کرو۔ اس لیے بھائی اور بہنوں، ان مٹکوں میں پانی بھر دو اور اس پانی کو میرے ضیافت کے پاس لے جاؤ۔ اور جب میرے ضیافت نے وہ میں چکی، جو وہ پانی چکھا جو میں بن گیا تھا، تو اس نے کیا کہا؟ تو نے اچھی میں اب تک رکھ چھوڑی ہے۔ یہ میرے نوجوان بیٹے اور بیٹیاں، یہ تمام جو ہیں ہمارے لیے اور اس دنیا کے لیے میرے ضیافت کے الفاظ ہیں۔ یہ وہ اچھی میں ہے جس کے ذریعے سے ہر خاندان مہکتا ہے۔ یہ ہر خاندان کی اچھی میں ہے جو
روحانی قدروں سے لبریز ہے، خاندان کا وقار آپ سے ہے، خاندان کی عزت و آبرو آپ سے ہے، خاندان کی بلندی اور سرفرازی آپ سے ہے، اور خاندان ہی آپ کے دم سے ہے۔ اس لیے اگر آپ جو ہے وہ اچھی ماں کا کردار ادا نہیں کرتے یا اچھی ماں بننا چاہتے ہیں تو پھر ماں مقدسہ مریم کے پاس آئیں اور آپ جان جائیں گے کہ اچھی ماں کیسی ہوتی ہے، آپ سمجھ جائیں گے کہ اچھی ماں کیسے بنتی ہے، آپ جو ہے اس بات سے واقفیت حاصل کر لیں گے کہ خاندان کی عزت و آبرو کو کیسے برقرار جو ہے وہ رکھا جاتا ہے۔ لیکن دوسری طرف میرا یہ خیال جو ہے ان تمام کے لیے اور خاص طور پر نئے شادی شدہ جوڑوں کے لیے جو ہے بہت زیادہ اہم ہے، اور یہ آپ کے دلوں کو جو ہے ہلا کر رکھ دے گا۔ اس لیے بھائی اور بہنوں، آپ سب جانتے ہیں کہ جب خداوند یسوع مسیح کی پیدائش ہوئی تھی اور اس کی پیدائش پر جو ہے ہیرودیس نے جو ہے وہ معصوم بچوں کو یا طفل نادانوں کو قتل کروا دیا تھا۔ آج اسقاط حمل کی یہ لعنت جو پوری دنیا میں جو ہے وہ پھیلتی جا رہی ہے، اسقاط حمل کی یہ لعنت جو ہے آج ہمارے کانوں کو جو ہے ہمارے کانوں میں بڑی بھیانک جو ہے وہ لگ رہی ہے۔ یہ چیخ بچوں کی یہ چیخ و پکار اس اسقاط حمل کے عمل میں جو ہے ہمارے دل جگر کو پھاڑ دیتی ہے۔ اس لیے میں نوجوان شادی شدہ جوڑوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ مہربانی سے اسقاط حمل کی لعنت سے جو ہے وہ دوری اختیار کریں۔ یہ وطن کا پھل ہے، یہ وطن کا پھل کوئی نہیں دے سکتا صرف خدا کے، اور اگر نوجوان جوڑوں کی زندگیوں میں خدا نے یہ برکت دی ہے تو پھر اسقاط حمل سے دور رہیں۔ پوری دنیا اس کی لپیٹ میں آتی جا رہی ہے، لوگ اس کو لیگل قرار دیتے ہیں، لیکن خدا نے جو ہے اس کو لعنت قرار دیا ہے جو ہمارے کانوں کو پھاڑ دیتی ہے۔ میرا یہ خیال جو ہے آپ ایمانداروں کے دل و دماغ میں ارتاش پیدا کر دے گا کہ میرے نوجوانوں آئیے اس ہستی سے سیکھیں جس کے بارے میں کس طرح سے لکھا ہے۔ مقدس لوکا کا قلم جو ہے وہ تھرتھرا گیا ہوگا مقدسہ مریم کے لیے جب مقدس لوکا نے قلم اٹھایا ہوگا اور یہ الفاظ تحریر کیے ہوں گے کہ وہ جلدی سے کوہستان کو گئی، لیکن مقدسہ مریم کے یہ الفاظ جو ہیں آج میرے نوجوانوں کے لیے جو ہے وہ توانائی ہے جو ان کو رکنے نہیں دیتی، کیونکہ ان الفاظ کا مطلب ہی کیا ہے، بہت جلدی سے جو ہے وہ تیار ہو کر دوسروں کی مدد کے لیے جانا، لوگوں کی خدمت کے لیے اپنے آپ کو پیش کرنا، لوگوں کی مصیبتوں کو جاننا، لوگوں کی مصیبتوں میں ان کے ساتھ ہونا۔ اور ماں مقدسہ مریم کے لیے جو ہے مقدس لوکا کس طرح سے تحریر کرتا ہے کہ وہ جلدی سے کوہستان کو گئی، اور اس لیے بھائی اور بہنوں اس کوہستان کی طرف سے جلدی سے جانے کا مطلب کیا ہے؟ آگے بڑھنا، پیچھے نہ رک جانا، آگے بڑھنا اور دوسری طرف نہ دیکھنا، آگے بڑھتے چلے جانا، اپنے مشن کو لے کر، اپنے کام کو لے کر دوسروں کی خدمت کے لیے جو ہے صرف آگے ہی بڑھتے جانا۔ خداوند یسوع مسیح خود کہتے ہیں کہ جو حال کی ہتھی پر ہاتھ رکھ کر پیچھے دیکھتا ہے وہ میرے لائق نہیں ہے۔ جس طرح مقدسہ مریم جو ہے وہ بچے یسوع کو اپنے وطن میں لے کر جو ہے وہ جلدی سے کوہستان کو گئی، اسی طرح سے میرا اور آپ سب کا، ہم میں سے ہر ایک کا یہ فرض ہے کہ جب آپ کسی کو دکھ میں دیکھیں، جب کوئی آپ کو خدمت کے لیے بلائے تو آپ یسوع کو لے کر مقدسہ مریم کی طرح اس کی خدمت کو نکلیں۔ عزیز مومنین، اس تڑپتی بلکتی اور سسکتی دنیا کو آپ کی ضرورت ہے، اس لیے ماں مقدسہ مریم کی طرح جلدی اٹھیے، اس بات کی مدد کے لیے پہنچیے، پڑوسی کے پیار کے لیے اپنے آپ کو پیش کیجیے۔ شیشے کے سامنے جو ہے وہ کھڑے ہو کر 16 سنگار کرنے کا کوئی مطلب نہیں ہے۔ ماں مقدسہ مریم کو جب یہ پیغام ملا تو ماں مقدسہ مریم جو ہے وہ شیشے کے سامنے کھڑی ہو کر 16 سنگار نہیں کر رہی تھی، بلکہ مقدس لوکا جو ہے وہ اپنی قلم سے اس بات کو تحریر کرتا ہے کہ وہ جلدی کر کے جو ہے، اور اس لیے 16 سنگار کرنے کا کوئی مطلب نہیں ہے۔ جب دنیا کو آپ کی خدمت کی ضرورت ہے، جب دنیا آپ کی طرف دیکھ رہی ہے، جب دنیا آپ کی طرف نگاہیں لگائی بیٹھی ہے، جب دنیا آپ کی خدمت چاہتی ہے، جب دنیا آپ کو مدد کے لیے پکار رہی ہے، تو پھر 16 سنگار کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ آپ ماں مقدسہ مریم کی طرح نکلیں۔ آج انٹرنیٹ کی دنیا میں الجھے ہوئے ہمارے نوجوان بیٹے اور بیٹیاں اس فیس بک
اور انٹرنیٹ کی دنیا میں کھوئے ہوئے ہمارے نوجوان جو ہیں وہ اپنی شکتی کو نہ بھولیں، وہ اپنے ذہن اور اپنی تمام تر خوبیوں کو جو ہمسائے کی محبت کے لیے ہے ان کو بروئے کار لائیں، کیونکہ ماں مقدسہ مریم جو ہے ہمیں یہی سکھاتی ہے۔ اگر آپ اس کوہستان کے سفر میں مقدسہ مریم کو دیکھیں، مقدسہ مریم کی ہستی پر غور کریں، مقدسہ مریم کو جاننے اور پہچاننے کی کوشش کریں، تو مقدسہ مریم کی توجہ جو ہے وہ اپنے اوپر نہیں بلکہ ماں مقدسہ مریم کی توجہ جو ہے وہ دوسروں پر ہے، اور ہم بنائے گئے ہیں، ہم بلائے گئے ہیں، ہم خریدے گئے ہیں، اور ہم جو ہے وہ اسی لیے مشن پر بھیجے گئے ہیں کہ ہماری توجہ ہمارے اوپر نہیں بلکہ دوسروں کے دکھوں پر ہے۔ جس طرح ماں مقدسہ مریم کوہستان کے اس سفر پر صرف اور صرف ایک ہی بات کو لیے آگے بڑھ رہی تھی کہ وہ الاسباط کی خدمت کو پہنچے، اور کوہستان کا یہ تجربہ جو ہے یہ یسوع مسیح کا تجربہ ہے، اس لیے جو کوہستان کا تجربہ نہیں کر سکتا وہ خداوند یسوع مسیح کا جو ہے وہ تجربہ نہیں کر سکتا۔ میرے رفیق من، مقدسہ مریم جو ہے یہ پاک روح کا گھر ہے، اور جس گھر اور خاندان میں مقدسہ مریم نہیں ہے وہاں پاک روح کی حضوری نہیں ہے۔ میری یہ بات آج آپ پر جا کر جو ہے بائبل مقدس کے جو ہے وہ پہلے پنے پر لکھ لیں، اپنی ڈائریوں میں لکھ لیں، اپنے پیپر پر لکھ کر اپنی جیب میں ڈال لیں کہ ماں مقدسہ مریم کی جہاں پر موجودگی نہیں ہے وہاں پر پاک روح کی جو ہے وہ حضوری نہیں ہے۔ اس لیے جب جا اور جگہ بجگہ جو ہے پاک روح کی باتیں کرنے والے، پاک روح کی محفلیں سجانے والے اگر ماں مقدسہ مریم کے پاس نہیں آ سکتے تو پاک روح کو نہیں پا سکتے۔ اس لیے اگر آپ ایماندار جو ہیں پاک روح کی برکت چاہتے ہیں تو ماں مقدسہ مریم سے سیکھیں کہ پاک روح کو کیسے پانا ہے۔ اگر آپ پاک روح کی نعمتیں چاہتے ہیں تو ماں مقدسہ مریم کے پاس آئیں، وہ آپ کو سکھائے گی کہ پاک روح کی نعمتوں کو کیسے حاصل کرنا ہے۔ اگر آپ پاک روح کی برکتیں چاہتے ہیں، پاک روح کے پھل چاہتے ہیں اور پاک روح کے پھلوں سے جو ہے وہ لطف اندوز ہونا چاہتے ہیں تو ماں مقدسہ مریم کے پاس آئیں، جس کے آپ جس پر جو ہے فرشتہ آ کر کہتا ہے کہ خدا کی روح جو ہے وہ تجھ پر سایہ کرے گی اور تو قادوس مولود خدا کے بیٹے کو جنم دے گی۔ اس لیے بھائی اور بہنوں، ماں جانتی ہے کہ روح کو کیسے پانا ہے، ماں سکھاتی ہے کہ روح کو کیسے حاصل کرنا ہے، ماں سکھاتی ہے کہ نجات دوسروں کو جو ہے وہ کیسے پیش کرنی ہے۔ اس لیے ماں مقدسہ مریم جو ہے بائبل مقدس کی اور اس کائنات کی پہلی خاتون ہے جس نے نجات انسانوں اور کائنات کو پیش کی ہے۔ آپ اس بات سے جو ہے وہ بالکل احساس کر اٹھیں گے کہ ماں مقدسہ مریم ایک کنواری دوشیزہ جو آدمیوں سے بولنا نہیں جانتی تھی، با خدا اس قدرت کو دیکھیں، اس شان کو دیکھیں، اس مرتبے اور اس مقام کو دیکھیں کہ جو آدمیوں سے بول نہیں سکتی وہ فرشتے سے کس قدر جو ہے بلا تکلف باتیں کرتی ہے۔ جو آدمیوں کو جواب نہیں دے سکتی وہ فرشتے کو جواب دیتی ہے، جو آدمیوں کے پاس ٹھہر نہیں سکتی فرشتہ آ کر اس کو سلام کرتا ہے۔ یہ ہے ماں کا مقام، یہ ہے مقدسہ مریم، یہ ہے شان مریم، یہ ہے وہ ہستی جس کا جو خدا کا انتخاب ہے۔ اس لیے اس نے کہا میں خدا کی بندی ہوں اور میرے لیے تیرے قول کے موافق ہو۔ یہ فرشتے کو ہاں کہنا، کلمے کو اپنے بطن میں اتارنا اور نجات کو شمع ان کے ہاتھوں پر رکھنا۔ میں اس دور میں انسانوں اور کائنات، میں اپنے نوجوان جو بیٹے اور بیٹیاں ہیں ان کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اس دور میں آپ نہ صرف انسانوں کے لیے بلکہ پوری کائنات کے لیے مبارکبادی ہیں۔ وہی مبارکبادی جو خداوند یسوع مسیح نے جو ہے مقدس متی کی انجیل میں پیش کی ہیں، آپ اس دنیا کے لیے جو ہے آج کے دور کی ایک نئی مبارکبادی ہیں۔ اس لیے بھائی اور بہنوں، انقلاب آپ کی زندگی سے جھلکنا چاہیے جس طرح ماں مقدسہ مریم کی زندگی سے جو ہے وہ انقلاب جھلکتا ہے۔ ماں مقدسہ مریم نئے عہد کو جنم دیتی ہے۔ آپ بلائے گئے ہیں میرے نوجوان بیٹے اور بیٹیاں جو ہیں تاکہ آپ اس وقت جو ہے ایک نئے دور کا آغاز کریں۔ ماں مقدسہ مریم کے ترانے میں کس طرح سے لکھا ہے
کہ اس نے بھوکوں کو اچھی چیزوں سے سیر کر دیا اور دولت مندوں کو خالی ہاتھ لٹا دیا. یہ وہ انقلابی الفاظ ہیں جو نوجوانوں کے خون میں بسے ہوئے ہیں کہ وہ بھوکوں کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں, وہ پست حالوں کا ساتھ دیتے ہیں, وہ درد مندوں کی مصیبتوں میں اس کے ساتھ رہتے ہیں. اس لیے بھائی اور بہنوں, ماں مقدسہ مریم جو ہے یہ غریبوں, لاچاروں, بے کسوں اور بے سہاروں کے ساتھ کھڑی رہتی ہے. آپ تمام ایماندار جو ہے وہ بلائے گئے ہیں تاکہ ان غریبوں, یتیموں, بے سہاروں کے ساتھ کھڑے رہیں. اس لیے خداوند یسوع کا مسیح کا منشور جو ہے وہ بعد میں جنم لیتا ہے. ماں مقدسہ مریم کا منشور جو ہے غریبوں کے لیے, یتیموں کے لیے, بیواؤں کے لیے جو ہے وہ پہلے جنم لیتا ہے. میرا یہ آخری خیال ہے, آپ تمام گلے گلابوں کے لیے, آج کے دور کا نوجوان جو ہے میں نے اس کو دیکھا ہے کہ کس قدر مایوس اور پریشان ہے. آج کا نوجوان جو ہے میں نے تجربہ کیا ہے کہ کس قدر آج کا نوجوان جو ہے وہ بے دل ہو چکا ہے. میں نوجوانوں کا انٹرویو کیا ہے جس میں نے کچھ نوجوانوں کو یہاں تک مایوس پایا ہے کہ وہ نوجوان جو ہیں وہ خودکشی کی بات کرتے ہیں. اس لیے بھائی اور بہنوں, ماں مقدسہ مریم آپ کی زندگی میں نہیں ہے. میں یہ بے دھڑک کہہ دینا چاہتا ہوں, میں علانیہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو مایوس نوجوان بیٹا اور بیٹی مایوس ہو جاتے ہیں, ماں مقدسہ مریم ان کی زندگی میں نہیں ہے. جو پریشان ہو جاتے ہیں وہ ماں مقدسہ مریم کے پاس نہیں آتے. جو خودکشی کی بات کرتے ہیں وہ ماں مقدسہ مریم سے بہت دور رہتے ہیں, کیونکہ ماں مقدسہ مریم جو ہے ہمیں سکھاتی ہے. جب پوری دنیا جو ہے مایوسی کے گٹاٹوں پندھیروں میں چلی گئی تھی تو کس نے دنیا کو امید دلائی؟ صرف ماں مقدسہ مریم نے. جب لوگ جو ہے مایوس ہو چکے تھے تو ماں مقدسہ مریم ان کے لیے امید تھی. جب دنیا پر تاریکی چھا گئی تھی تو ماں مقدسہ مریم ان کے لیے چراغ تھی. جب لوگ نجات حاصل کرنے سے بہت دور تھے تو ماں مقدسہ مریم جو ہے وہ کلمے کو شمعون کے ہاتھوں پر رکھ دیتی ہے, اور شمعون کیا کہتا ہے؟ میری آنکھوں نے تیری جو ہے نجات دیکھ لی ہے. اس لیے بھائیو بہنوں, میں اس شرف مریم کے بارے میں صرف یہی کہوں گا کہ یہ شرف مریم یہ ہے کہ وہ پرفضل کماری ہے. اس فضل نے اسے جنت کی خوبصورتی بنا دیا ہے. اسی فضل کی بدولت وہ فرشتوں پر حکمران ہے. اسی فضل کی بدولت وہ کائنات کی ملکہ ہے. اسی فضل میں مقدسین خوشی ڈھونڈتے ہیں. اسی فضل کی بدولت وہ ایمانداروں کی وکیلہ ہے. وہ سپاہیوں کی طاقت اور ڈھال ہے. بھٹکے ہوئوں کی منزل ہے. پچھتانے والوں کے لیے ایک ہی وقت میں دعا اور دعا ہے. یقینی نجات ہے, لسانی امید ہے, سچائی کی پیکر ہے. وہ خدا سے معمور ہے, جہاں میں مبارک ہے. وہ فرشتوں سے بڑھ کر ہے. وہ عورت ہے, وہ عورتوں کا جمال ہے. وہ آدمیوں کا فخر ہے. وہ فرشتوں کی خوشی ہے. وہ وفاداری کا شاہکار ہے. وہ خدا کا جلال ہے. اور اس جلال میں بڑھتے جائیں مسیح خداوند کے وسیلے سے.